اللہ کی بہت ساری نعمتیں ہیں، لیکن ان بہت ساری نعمتوں میں خوبصورت نعمت ایک عافیت ہے، تندرستی، ہر قسم کی بیماری اور وبا سے محفوظ رہنا، ہر قسم کے دکھ اور مصیبت سے بچے رہنا۔ اس عافیت کی دعا کب اور کب کرنی چاہیے؟ سب سے پہلا وقت دعا
Mm-hmm.